رات بھر کون سوچتا ہے مجھے، یہ تخیل بھی کوستا ہے مجھے، کیا نحوست ہے وصل کے لمحے، ہجر گالی گلوچتا ہے مجھے، چاک پر خشک ہو گئی مٹی، کزگر نقش کوستا ہے مجھے، دشت میں چھوڑ کر نہیں جاتا، دشت میں چھوڑ کر نہیں جاتا، مرز رائیگانی کا دوستا ہے مجھے، جسم پر جب ماس اگتا ہے عزیر، جسم پر جب ماس اگتا ہے عزیر، کوئی زخم کھروچتا ہے مجھے۔